खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम में आप सबकी सलामती हो। हम खुदावंद के तहे दिल से मशकूर हैं जो अपने बच्चों को बरकत बख्शते हैं और अपने रूह के वसीला से खुदावंद हमें ज़िंदगी की नेमतों से नवाजते हैं। इससे पहले कि हम खुदावंद का पाक कलाम खोलें, हम दुआ करेंगे। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें प्यार करने वाले ज़िंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद हो। खुदावंद हम अपने आप को तेरे पाक हाथों में देते हैं और चाहते हैं खुदावंद जैसे हम आज तेरे पाक कलाम को खोलते हैं, खुदावंद उसके वसीला से हमें बरकत दे। तेरे पाक और मुकद्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। कलाम मुकद्दस में से जिस मजमून पर आज हम गौर करना चाहते हैं वो है कि खुदावंद ने जो इंसान के लिए तौबा का दरवाज़ा जो अभी तक खुला रखा हुआ है, इसी के मतलब आज हम जानेंगे। टाइम ऑफ प्रोबेशन। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से जब हम देखते हैं मुकाशवा 22 बाब, तो यहाँ लिखा है कि जब खुदावंद यीशु मसीह इस दुनिया में ज़ाहिर होंगे तो उसके आने से पहले वो एक ख़ास अल्फाज इस्तेमाल करेंगे और वो ख़ास अल्फाज मुकाशवा 22 बाब और उसकी 11 आयत में मरकूम है। खुदावंद यीशु कहते हैं कि जो बुराई करता है वो बुराई ही करता जाए, और जो निजस है वो निजस ही होता जाए, और जो रासबाज है वो रासबाजी करता जाए, और जो पाक है वो पाक ही होता जाए। ये टाइम ऑफ प्रोबेशन है खुदावंद यीशु मसीह के आने से पहले, जिसमें हम अभी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। और यहाँ पर खुदावंद के पाक कलाम से जब हम देखते हैं तो खुदा ने हर इंसान को चुनाव का हक बख्शा है। जिस तरह खुदा ने आदम और हवा को बाग अदन के अंदर चुनाव का हक बख्शा था, उसी तरह खुदा ने आज हर इंसान को चुनाव का हक बख्शा है, जिसमें हर इंसान इस बात का फैसला कर सकता है कि आया वो खुदावंद की पैरवी करना चाहता है या वो शैतान के पीछे चलना चाहता है। लेकिन जब हम खुदावंद की पैरवी करते हैं तो हम पर खुदावंद की रहमत और उसकी बरकत होती है। लेकिन जब हम शैतान की पैरवी करते हैं तो हम खुदा की हजूरी से दूर हो जाते हैं। इसी तरह जब हम हिजकिय्याह की किताब और उसका 28 बाब और उसकी 11 आयत से 17 आयत तक देखते हैं तो खुदा ने, हम देखते हैं आसमान में फरिश्तों को भी चुनाव का हक बख्शा हुआ है। और यहाँ पर लूसीफर का जिक्र है कि लूसीफर जो खुदा के तख्त के सामने रहता था, लिखा वो बाग अदन में रहा करता था और साया अफगन था और वो कीमती पत्थरों से बनाया गया था। लिखा वो खुदा के हजूर ज़िंदगी बसर करता था और अपनी पैदाइश के रोज़ से लिखा अपने रास में वो कामल था उस वक़्त तक जब तक उसमें नाराज़गी ना पाई गई। और लिखा जब वो उसमें गुनाह आ गया, उसमें गरूर आ गया और उसने खुदा के ख़िलाफ़ बगावत की, तो खुदा के कलाम में लिखा है खुदा ने उसको आसमान से गंदगी की तरफ फेंक दिया। और लिखा अब वो इस ज़मीन पर इंसानों के दरमियान काम करता है और जिसको चाहता है जिस तरफ वर्गलाता है। लेकिन जब हम खुदावंद की आवाज़ को सुनते हैं तो खुदा का कलाम हमें ये बताते हैं कि खुदा ने हमें चुनाव का हक बख्शा है और इसी में खुदा ने अपने लोगों के लिए बरकत रखी है। जब हम मत्ती रसूल की इंजील और उसका 25 बाब देखते हैं तो यहाँ पर जो 10 कुमारियाँ थीं उनके पास भी खुदा के कलाम के मुताबिक लिखा है कि चुनाव का हक था। जब उनके पास चुनाव का हक था तो उनमें से 5 अक्लमंद थीं जिन्होंने इस बात का चुनाव किया कि वो अपने साथ मकदार से ज़्यादा तेल लेकर जाएं। लेकिन उनमें से बेवकूफ़ ऐसी थी जिन्होंने इस बात का चुनाव किया कि वो जो एक्स्ट्रा तेल था वो अपने साथ लेकर ना गई
اور اس وجہ سے جب دیر ہو گئی دولہے کے آنے میں اور سب اونگنے لگی تو لکھا جب دولہا آ گیا تو وہ جو انہوں نے اس بات کا چناؤ کیا تھا کہ ان کے پاس ایکسٹرا تیل تھا، لکھا وہ اس بادشاہی میں، اس خوشی میں، اس جشن میں شامل ہوئی، لیکن جو بے وقوف تھی ان کے لیے وہ دروازہ بند ہو گیا۔ عیدوں خدا کا کلام آج ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ جب ہم اپنا چناؤ کرتے ہیں اور خداؤں کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں تو خدا نے ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھولا ہوا ہے، لیکن جب ہم غلط چناؤ کرتے ہیں، خدا سے دور رہتے ہیں، تو ایک وقت آنے والا ہے کہ وہ ہمارے لیے دروازہ جو ہے وہ بند ہو جائے گا۔ اسی طرح جب ہم خداؤں کے زندہ پاک کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ نوح جو تھا اس نے 120 سال منادی کی، اور جب اس نے 120 سال منادی کی تو تمام لوگوں کو توبہ کا پیغام سنایا گیا۔ نوح نے ان کو واضح طور پر بتایا کہ دنیا میں پانی کا طوفان آنے والا ہے، یہ دنیا برباد ہو جائے گی، لیکن انسان نے اس بات کا چناؤ کیا کہ نوح کا توبہ کا وہ پیغام جو تھا اس کو انہوں نے قبول نہ کیا۔ بے شک نوح خدا کا بندہ تھا، ایمان کے روح سے وہ اس کشتی کو تیار کر رہا تھا، اور جب اس نے 120 سال منادی کی اور طوفان کا وقت نزدیک آ گیا تو لکھا کہ تمام جانور جو تھے جنگل سے اس کشتی میں داخل ہوئے۔ عزیزوں، وہ تمام جانور تو اس کشتی میں داخل ہوئے جنہوں کو شاید اس کلام کا علم نہ تھا، لیکن خدا کی روح سے خدا نے ان جانوروں پر یہ بات ظاہر کی، لیکن انسان جس کو خدا کا کلام بھی بتایا اور سنایا گیا اس نے خدا کی آواز کو نہ سنا اور وہ اس کشتی سے باہر رہ گئے، اور جب وہ اس کشتی سے باہر رہ گئے، جب طوفان آیا تو لکھا ہے سب کے سب ہلاک ہو گئے۔ لیکن خداوند کے زندہ پاک کلام میں عزیزو اسی طرح لکھا ہے متی رسول کی انجیل اور اس کا 24 باب اس کی 37 سے 39 آیت میں کہ آخری وقت جو ہوگا جس میں ہم ابھی زندگی بسر کر رہے ہیں، لکھا وہ نوح کے وقت کی طرح ہوگا جس میں گناہ اور برائی ہر طرف پائی جائے گی۔ اور آج جب ہم دنیا میں دیکھتے ہیں تو اسی طرح جس طرح نوح کے وقت میں تھا، اسی طرح شاید آج بھی دنیا میں گناہ جو ہے وہ اسی طرح بڑھ رہا ہے، لیکن خدا اسی کے ساتھ ہر ایک کو موقع دے رہے ہیں۔ اور جس طرح لکھا ہے کہ نوح کے وقت صرف نوح اور اس کا خاندان بچ سکا، لیکن جب خدا کے فرشتے نے اس دروازے کو بند کر دیا تو اس کے بعد اس قوم کے لیے، ان لوگوں کے لیے توبہ کا وقت ختم ہو گیا۔ عزیزو، آج خدا نے ہمیں توبہ کا موقع دیا ہے، خدا نے ہمارے لیے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، اور خدا چاہتے ہیں کہ آج ہم توبہ کرنا سیکھیں اور خدا کے پاس آنا سیکھیں، کیونکہ وقت بہت نزدیک ہے۔ جب ہم خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے یونا کی انجیل اور اس کا 3 باب دیکھتے ہیں تو یہاں 4 آیت سے مرقوم ہے، لکھا کہ یونا 40 روز نینوا میں منادی کرتا رہا، اور جب اس نے 40 روز نینوا میں منادی کی تو لکھا ہے بادشاہ نے اور دوسری قوم نے، نینوا کے لوگوں نے یونا کی آواز کو سنا، اور بادشاہ نے اس بات کا حکم دیا کہ تمام لوگ چھوٹے سے لے کر بڑے تک، لکھا ہے کہ سب لوگ روزہ رکھیں اور اپنے لباس اتار کر، لکھا ہے کہ وہ راکھ پر بیٹھ گئے اور انہوں نے توبہ کی، اور جب سب لوگوں نے روزہ رکھ کر توبہ کی تو لکھا ہے آسمان کے خدا نے ان کے گریہ زاری، ان کی توبہ کی وجہ سے خدا نے ان پر رحم کیا۔ انہوں نے وہ تمام بری روشوں سے، تمام ظلم سے، تمام گناہ سے، لکھا وہ لوگ باز آئے
اور خدا نے ان کا گناہ ان کو معاف کر دیا اور خدا نے اس پوری قوم کو بچا لیا۔ اسی طرح جس طرح خدا نے نینوا کے لوگوں کے لیے دروازہ توبہ کا کھولا تھا، آج خدا ہمارے لیے بھی توبہ کا دروازہ کھولے ہوئے ہیں، اور خدا چاہتے ہیں کہ اس پیغام کو جو اس آخری وقت میں انسان کے لیے دیا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جلد آ رہے ہیں، اور وہ آسمان پر آج باپ کے سامنے آپ کے اور میرے گناہوں کی شفاعت کر رہے ہیں، اور جب کہ وہ ہمارے گناہوں کی شفاعت کر رہے ہیں تو خدا چاہتا ہے کہ ہم توبہ کرنا سیکھیں، اپنے آپ کو خدا کے پاس لانا سیکھیں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے اس سے پہلے کہ خدا یسوع مسیح آسمان کے بادلوں سے ظاہر ہوں، وہ یہ الفاظ استعمال کریں گے کہ جو برائی کرتا ہے وہ برائی ہی کرتا جائے، اور جو ناپاک ہے وہ ناپاک ہی رہے، اور جو نجس ہے وہ نجس ہی رہے، لیکن جو راست باز ہے وہ راست باز ہی رہے۔ تو جب یہ الفاظ استعمال کیے جائیں گے تو جو اس سے پہلے توبہ کر لیں گے وہ خدا یسوع مسیح کے استقبال کے لیے تیار پائے جائیں گے، لیکن جو توبہ نہ کریں گے لکھا ہے کہ وہ ہلاکت کے منہ میں چلے جائیں گے۔ عزیزوں، آج جب ہم دنیا کے کاموں کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر انسان گناہ کی طرف بڑھا چلا جاتا ہے، گناہ کی خواہش کی زندگی انسان جو وہ بسر کر رہا ہے، انسان گناہ کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ آج کا انسان زنا کو گناہ نہیں سمجھتا، بلکہ وہ اس کو اپنی زندگی کا ماحول سمجھتے ہیں، اور حرام کاری، ناپاکی کی زندگی انسان بسر کر رہے ہیں، نشہ بازی، ناچ رنگ کی لوگ جس کو اپنی زندگی کا فیشن سمجھتے ہیں، اور بیاہ شادی جو ہے جو خدا کا ایک مقدس اور خدا نے اس کے انسان کے لیے تقدیس اس کی ہے، اور اس کے تقدس کو انسان جو ہے وہ نہیں سمجھتے، اور اسی لیے دنیا میں قتل و غارت، جھگڑا اور برائی بڑھ رہی ہے، اور انسان ان چیزوں کو ماحول سمجھتا ہے، اور اس ماحول کو جب انسان اپنے سامنے رکھتا ہے تو وہ خدا کو وقت نہیں دیتا، خدا کے کلام کی آواز کو نہیں پہچانتا۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ آج کے دور میں انسان کمپیوٹر پر وقت صرف کرنا چاہتا ہے، انسان انٹرنیٹ پر وقت صرف کرنا چاہتا ہے، لیکن کلام پڑھنا، عبادت کرنا، جس کے لیے انسان کے پاس وقت نہیں ہے۔ اور جب ہم ان چیزوں کو وقت دیں گے تو ہم اپنی روحانی زندگی کو مضبوط نہیں کر سکتے، بلکہ اگر ہم ان چیزوں کو استعمال بھی کرتے ہیں تو ہم انہی چیزوں کو، کمپیوٹر کو، انٹرنیٹ کو، ان چیزوں سے ہم خدا کی کلام کی آواز کو سن سکتے ہیں، ہم ان کو برکات کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو خدا چاہتے ہیں کہ اس آخری وقت میں ہم توبہ کرنا سیکھیں اور خداوند کے ساتھ چلنا سیکھیں۔ جب ہم غلطیوں کا خط اور اس کا 6 باب اور اس کی 8 آیت میں پڑھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جسم کے کام تو ظاہر ہیں، جسم کے کام برائی کے کام ہیں اور اچھائی کے کام روح القدس کے کام ہیں۔ تو خدا چاہتے ہیں، 6 باب اس کی 8 آیت میں لکھا ہے کہ جو اپنے لیے جسم کے لیے بوتا ہے وہ جسم کی ہلاکت کی فصل کاٹے گا، لیکن جو روح کے لیے بوتا ہے لکھا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی کا فضل خدا سے حاصل کرے گا۔ جب ہم حزقیل کی کتاب اور اس کا 18 باب اور اس کی 20 سے 23 آیت میں پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ جو جان گناہ کرتی ہے وہی مرے گی، نہ بیٹا باپ کے لیے فدیہ کسی چیز کا دے سکتا ہے، اور نہ بیٹا باپ کے لیے توبہ کر سکتا ہے، اور نہ باپ بیٹے کے لیے توبہ کر سکتا ہے۔ لکھا ہے جو صداقت کی راہ پر چلتا ہے خدا اس کو صداقت بخشے گا، لیکن جو شریر کی راہ پر چلتا ہے وہ شرارت کے منہ میں جائے گا۔ لیکن شریر اگر اپنی تمام گناہوں سے توبہ کرے تو لکھا ہے خدا اس کو معاف کریں گے، اور اس خدا کے احکام کے مطابق وہ چلے، اور جو جائز اور روا چیزیں ہیں اگر ان پر وہ یقین کرے تو زندہ رہے گا، وہ نہیں مرے گا۔
बल्कि खुदा उसको उसके गुनाह से माफ़ी देंगे। लेकिन जो अपनी रवैश से बाज ना आए, लिखा है वो बुराई की तरफ बढ़ता चला जाएगा। लेकिन जो अपनी रासबाजी, जो अपनी बुराई से बाज आकर खुदावंद की रासबाजी को अपनी ज़िंदगी में लेगा, लिखा वो इंसान ज़िंदा रहेगा। खुदावंद के कलाम में अजीज़ों, जब हम खुदावंद के पास आते हैं तो हम ज़िंदगी की बातों को हासिल कर सकते हैं, हम उसकी बरक़ात को हासिल कर सकते हैं, हम उसके साथ चलना सीख लेते हैं। और खुदा के कलाम में जब हम आमोस की किताब उसका 8वां बाब 11 और 12 आयत में पढ़ते हैं तो यहाँ मरकूम है कि आखिरी वक्त में, जिस वक्त में अब हम शायद दाखिल हो चुके हैं, लिखा है कि आखिरी वक्त में कलाम का काल पड़ेगा। यानी आज तो हमारे पास वक्त है कि हम खुदा का पाक कलाम पढ़ सकते हैं, हम तौबा कर सकते हैं, खुदा के घर जा सकते हैं, खुदा की बरक़ात को हासिल कर सकते हैं। लेकिन एक वक्त आने वाला है जो अज़ियत का वक्त है। जब वो अज़ियत का वक्त आएगा तो उस वक्त लोगों के पास कलाम पढ़ने के लिए नहीं होगा, उनके पास कोई कलाम सुनाने वाला नहीं होगा। और लिखा है आखिरी वक्त में कलाम का काल पड़ जाएगा, जबकि उस वक्त लोग कलाम की तलाश करेंगे लेकिन उन्हें कलाम मुक़द्दस मैसर ना होगा। लेकिन आज हमारे पास वक्त है कि जब हम खुदावंद की आवाज़ को सुन सकते हैं। इसलिए यशायाह की किताब और उसका 55 बाब और उसकी 6 से 7 आयत में खुदावंद का पाक कलाम हमें ये बताते हैं, यशायाह 55 बाब और उसकी 6 और 7 आयत में मरकूम है कि जब तक खुदावंद मिल सकता है, लिखा उसके तालब रहो। तो आज खुदावंद हमें मिल सकता है और खुदावंद कहते हैं कि जब तक वो मिल सकता है उसके तालब रहो, जब तक वो नज़दीक है खुदावंद को पुकारो। शरीर अपनी राह को तर्क करें और बदकिरदार अपने ख्यालों को बदले, खुदावंद की तरफ रजू लाए तो लिखा है खुदावंद उस पर रहम करेगा और खुदावंद उसके गुनाह उसको माफ़ करेगा। ये खुदावंद का कलाम हमें ये बता रहे हैं कि वक्त बहुत नज़दीक है। खुदावंद यीशु मसीह की आमद जल्द होने वाली है। इससे पहले कि तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाए, इससे पहले कि खुदावंद यीशु मसीह ये कहे कि जो नापाक है वो नापाक ही रहे और जो निजस है वो निजस ही रहे। तो आज हमारे पास वक्त है कि हम खुदावंद की रासबाजी को अपनी ज़िंदगी में ले सकते हैं। जब हम दूसरा पत्रस उसका 3 बाब और उसकी 9वीं आयत में पढ़ते हैं तो खुदा की कलाम में मरकूम है कि खुदावंद अपने वादे में देर नहीं करते जैसे बाज़ लोग समझते हैं, बल्कि खुदावंद इसलिए अभी तक नहीं आए क्योंकि वो आपकी और मेरी हलाकत नहीं चाहते, बल्कि वो चाहते हैं कि हमारी सब की तौबा तक नौबत पहुँचे। जो आज खुदा ने इंसान को मौका दिया है, इंसान को ज़िंदगी बख्शी है, इंसान को तौबा का वक्त दिया है और खुदा का कलाम बता रहा है कि जो खुदा यीशु मसीह इस दुनिया में जल्द आने वाले हैं। इससे पहले कि खुदा यीशु मसीह आए, जब वो ये अल्फाज इस्तेमाल कर चुकेंगे कि जो बुराई करता है वो बुराई करता जाए, जो निजस है वो निजस ही होता जाए, जो रासबाज है वो रासबाज ही रहे और जो पाक है वो पाक ही रहे, तो उस वक्त तौबा का दरवाज़ा बंद हो जाएगा। उसके बाद इंसान के पास वक्त नहीं आएगा, न वक्त तौबा का वक्त नहीं होगा। अब हमारे पास वक्त है कि हम खुदा के पास वापस आ सकते हैं। और इसीलिए खुदा के कलाम में लिखा है, खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ, हर एक को देने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फ़ा और ओमेगा हूँ, मैं इब्तिदा और इंतहा हूँ। मुबारक है वो जो अपने जामे धोते और ज़िंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे। और खुदा के कलाम में लिखा है, लेकिन जादूगर, हरामकार, खूनी, बुत परस्त, झूठे और बुराई को पसंद करने वाले लोग, लिखा है, हमेशा हमेशा के लिए आग और गंधक में जलकर ख़त्म हो जाएंगे। उनके पास मौका नहीं होगा कि वो तौबा कर सकें। तो आज खुदावंद ने हर इंसान को तौबा का वक्त अता किया है। खुदा चाहते हैं कि इस वक्त हम खुदा के पास आना सीखें और उसकी वफादारी
اور اس کی برکات کو حاصل کرنا سیکھیں اس سے پہلے کہ خداوند ہمارے لیے توبہ کا دروازہ بند کر دے، جو کہ خدا یسوع مسیح کی آمد سے بالکل آنے سے تھوڑی دیر پہلے وہ دروازہ بند ہو جائے گا۔ لیکن خداوند نے آج ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم توبہ کر سکتے ہیں، اپنی زندگی خداوند کو دے سکتے ہیں، اپنے آپ کو خداوند کی بادشاہی اور اس کی آمد کے لیے تیار کر سکتے ہیں، اور آج وقت ہے کہ ہم اپنی زندگی خداوند کو دیں اور اپنے آپ کو اس کی آمد اور اس کی بادشاہی کے لیے تیار کریں۔ آئیے ہم دعا کریں اور خداوند کی ان برکات کو جو خدا انسان کو دینا چاہتا ہے ان کو ہمیشہ حاصل کرتے رہیں اور خداوند کے ساتھ وفاداری میں چلنا سیکھیں۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، ہمیں پیار کرنے والے زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید ہو۔ تو عبادت اور پرستش، حمد اور تعریف، تمجید اور قدرت اور ستائش کے لائق خدا ہے۔ خداوند ہم تیری زندگی بخش کلام کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں، جبکہ خداوند تو نے ہمارے لیے ابھی تک توبہ کا دروازہ کھولا ہوا ہے، تو خداوند ہم اس وقت اپنے آپ کو تیری آمد اور تیری بادشاہی کے لیے تیار کریں، اس سے پہلے کہ ہمارے لیے توبہ کا دروازہ بند ہو جائے اور ہم اپنے آپ کو تیرے پاس آنے کا وسیلہ بنے، اور یسوع مسیح جب آسمان کے بادلوں میں ظاہر ہو تو ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کر سکیں اور خدا یسوع مسیح کے ساتھ ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی بسر کر سکیں۔ ہم سب کو توبہ کی توفیق عطا کر، تیرے پاک اور مقدس نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔